السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تمام مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, جان مال اور ایمان کی حفاظت فرمائے. اس ٹائم آپ سے مخاطب ہونے کا ایک ہی غرض ہے, چونکہ بہت ساری بیانوں کو اس رے میں ریپرزینٹ کیا جاتا ہے, بڑے بڑے بیانوں میں سے چھوٹی چھوٹی کلپی نکال کے اس طرح سے ریپرزینٹ کیا جاتا ہے تاکہ عوام کو دین سے اور علماء دین سے, علماء حق سے بدزن کیا جائے. بہرحال میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میرا جو رجوع کا پچھلا والا بیان تھا وہ اس لیے ڈیلیٹ ہوا تھا کیونکہ اس پہ کچھ میوزک ایڈ ہوا تھا, اس پہ کچھ ترانہ ایڈ ہوا تھا جس پہ کاپی رائٹ کلیم آیا تھا, جس کی وجہ سے وہ ڈیلیٹ کرنا پڑا. اب میں نے پھر سے وہ چڑھایا تھا, پھر سے اس پہ کاپی رائٹ کا کلیم آ رہا ہے, تو شاید وہ بھی ڈیلیٹ ہو جائے گا. اس لیے میں نے اس میں بھی کہا تھا کہ جو میں نے بیان پچھلے مہینے کے پہلے سے کیے تھے جو بہت پرانے ہیں, ان میں کوتاہی رہی ہوگی. حقیقت سلپ آف ٹنگ بندے سے ہی ہوتی ہے, انسان سے ہی غلطی ہوتی ہے, فرشتے سے کوئی غلطی نہیں ہوتی ہے. بھائی نبی تو ہم ہیں نہیں, فرشتے تو ہم ہیں نہیں, معصوم علی الخطا تو ہم ہیں نہیں, ہم تو انسان ہیں, انسان ہیں, اسی لیے تو غلطی ہوتی ہے. اور بہتر انسان وہی ہے جو اللہ سے توبہ کرتا ہے. اور میں اس لیے چونکہ میری جو مسٹیکس تھی جو آپ نے دیکھی ہے ابھی جو پبلک ہو چکی ہے اب سوشل میڈیا پہ فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کے بارے میں, یا مفتی ایوب صاحب کے بارے میں, یا باقی علماء حضرات کے بارے میں جن کو میری وجہ سے تکلیف پہنچی ہے, میں نے پچھلے بھی بولا تھا کہ میں ان تمام حضرات سے معافی مانگتا ہوں جن کو میری ویڈیو سے تکلیف پہنچی ہے, اور جن کے ایمانی جذبات کو میرے بیان سے یا میری کسی بات سے ٹھیس پہنچی ہو, میں ان سب سے معافی مانگتا ہوں. اب ان کو پھر سے چڑھانا یہ کیا بات ہے بھائی, معافی سے بڑا کیا چیز ہے. معافی مانگ رہا ہوں میں, اللہ سے معافی مانگ رہا ہوں اس بات میں. میں اپنے آپ پہ نادم ہوں کہ میں نے وہ بات کہی ہوگی جیسے آپ نے ریپرزینٹ کی, کیونکہ آپ تک وہ غلط بات ہی پہنچی ہے, آپ اسی بات پہ مجھے جج کرو گے. بہرحال اللہ کو دل کا حال پتا ہے کہ میں فاطمہ زہرا سے کتنا محبت کرتا ہوں, میں مفتی ایوب صاحب کے ساتھ کتنا محبت کرتا ہوں, یہ اللہ جانتا ہے, مجھے آپ کو دکھانے کی ضرورت نہیں ہے. بائی دی وے آپ نے ان کلپس کو غلط وے میں لیا ہے, تو آپ اب مجھے اسی بات پہ جج کرو گے. میں تو ایسا بندہ ہوں, میں تو فاطمہ زہرا کے خاندان پہ اپنی جان نشار کرنے کو فخر سمجھتا ہوں, میں اس کی گستاخی کروں گا؟ میں مفتی ایوب صاحب کے طلبے کے خاک کے برابر بھی نہیں ہوں, میں اس کی گستاخی کروں گا؟ یہ بات کہنے کی ہے, میری بات کہنے کی کچھ الگ تھی, اس کو غلط وے میں ریپرزینٹ کیا جایا ہے. اب میں کتنے کلپس کو جواب دوں گا, کیونکہ دشمنوں نے بہت سارے, یا دوست خیر خواہوں نے بہت سارے کلپس نکال کے عوام میں اتنا سا تھوڑا سا نفرت پھیلائی ہے کہ اب مجھے آپ کے سامنے آنا پڑا. اور میں آپ تمام حضرات سے جن تک جو بھی ویڈیو کلپ میری پہنچی ہے, جن کے جذبات کو ٹھیس پہنچے, میں ان تمام حضرات سے معافی مانگتا ہوں. اور اگر معافی کے اوپر بھی کچھ کرنا ہے مجھے آپ بتا دیجئے, میں وہ بھی کروں گا. بھائی میں دین کے لیے اپنی جان کھپانے کے لیے تیار ہوں بھائی, اور تم لوگ بولتے ہو کہ اس لیے معافی دبلے پن سے مانگتا ہے. میں دل سے معافی مانگتا ہوں کہ اگر میرے پچھلے بیان سے کسی ساتھی کو دل دکھا ہے, یا کسی بھی عالم حضرات کو تکلیف پہنچے, یا کسی بھی ساتھی کو کسی بھی ذریعے سے کوئی بھی تکلیف پہنچے, میں ان تمام سے معافی مانگتا ہوں اور اللہ سے بھی معافی مانگتا ہوں. باقی جو آئندہ آنے والی زندگی ہے میں کام کرتا رہوں گا. تو بہرحال علماء میں یہ بتا لوں کہ جو پچھلے ویڈیو میں غلطی ہوگی میں ان سے تمام سے معافی مانگتا ہوں, آئندہ ان کو نہ چڑھائے, مہربانی وہ آپ کی مہربانی ہوگی. اس سے بہت سارے دلوں کے اندر نفرت پھیلتی ہے اور ایمانی جذبات کو ٹھیس پہنچتی ہے. برائے کرم امت کے ایمان کا تحفظ کرے, امت کا سوچے, اسلام کا سوچے. باقی السلام.